अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फ़िरक़े तिजानिया के बारे में किस्तवार प्रोग्राम जारी है। पहली किस्त में तिजानी फ़िरक़े के अक़ायद मैं आपके सामने रख चुका हूँ और फ़ारूक तिजानी इनका तारुफ़ भी उन्हीं की ज़ुबानी सुना चुका हूँ। इनका भी ताल्लुक़ फ़िरक़े तिजानिया से है, ख़ुद ये अपनी ज़ुबानी कबूल करते हैं। इनका दावा है कि क़यामत 1 मुहर्रम 1532 हिजरी को आएगी। एग्जिट डेट बताते हैं ये हमारी तीसरी किस्त है, क्योंकि इनके दावे बड़े बड़े हैं और बहुत ज़्यादा हैं और कुछ तो ज़ईफ़ हदीसें ये सामने रखते हैं और कुछ सही हदीसों से गलत इस्तिदलाल लेते हैं और उनको अपना मनमानी जामा पहनाने की कोशिश करते हैं। तो एक बार फिर इन्हीं की ज़ुबानी इनका तारुफ़ सुन लें कि ये फ़िरक़े तिजानिया से हैं। जी देखिए, मेरा ताल्लुक़ जो है ना सिलसिला शेख अहमद महमद अल तिजानी का है। तो मैंने नहीं देखा कि सिलसिला तिजानी से वाबस्ता कोई शख्स जो है जाहिल हो। इन्होंने नहीं देखा कि सिलसिले तिजानिया से ताल्लुक़ रखने वाला कोई जाहिल हो, यानी फ़िरक़े तिजानिया में आज तक कोई जाहिल पैदा नहीं हुआ। और फ़िरक़े तिजानिया के बारे में जानना हो तो इसी मौजू की पहली किस्त आप देख लें, आपको पता चल जाएगा। ख़ुद फ़िरक़े तिजानिया एक गुमराह फ़िरक़ा है। क्योंकि मैंने इब्तदाई प्रोग्राम में कहा कि इस्तंबात है, और इस्तंबात कहते हैं हदीस और कुरान से आप समझ के किस चीज़ को कैलकुलेट करते हैं। मैंने ये नहीं कहा कि मुझे दावा गैब है। दावा गैब तो एक अलग मौजू हो जाता है। फिर अब इस्तंबात की अपनी अहमियत है फ़िक़्ह के अंदर भी, और ये नहीं कि नहीं। इमाम शाफ़ी का मज़हब कहते हैं इस्तंबाती कहलाता है, जैसा कि इमाम अबू हनीफ़ा का मज़हब इस्तक़रारी कहलाता है। तो इस्तंबात की अपनी अहमियत है, लेकिन यह है कि इन्होंने कहा कि कोई ऐसी हदीस कोट करे जिसमें जो ना तारीख़ का तयन हो। हैरान हूँ कि तारीख़ तो ख़ुद इजरा उसकी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद सैयदना उमर बिन ख़त्ताब के ज़माने में हुई। तो हुज़ूर किस तरीके से तारीख़ फरमा सकते हैं? इस्तिंबात करना दुरुस्त है, लेकिन इस्तिंबात बातिल ना हो। कुरान और हदीस से कैलकुलेशन करके कोई बात कही जाए तो वो भी कुरान और हदीस से बाहर ना निकलने पाए। आप जो कैलकुलेशन करते हैं वो 1400 साल से आज तक नहीं किया किसी ने। बड़े बड़े फ़ुक़हा और मुहद्दिसीन और स्कॉलर मुहक्किकीन गुजरे हैं, लेकिन किसी ने ऐसा बातिल इस्तिंबात नहीं किया। अब्दुल बाकी साहब ने जब इनसे पूछा कि वो जो आप डेट और तारीख़ बताते हो 1 मुहर्रम 1532 हिजरी को क़यामत आएगी, ये कहाँ से साबित है? क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई डेट दी है? तो कहते हैं कि डेट तो उस वक्त मौजूद ही नहीं थी, तारीख़ का कोई तसव्वुर नहीं था। ये बात सही नहीं है, ये झूठ बोल रहे हैं। मैं पहले भी बता चुका हूँ कि तारीख़ का तसव्वुर था और सन का भी तसव्वुर था, लेकिन अपना कोई सन नहीं था। सन हिजरी हज़रत उमर फ़ारूक के दौरे खिलाफत में शुरू हुई है। तो इनका ये कहना कि तारीख़ तो आई है बाद में, ये बिल्कुल गलत है। तारीख़ तो बहुत पहले से चली आ रही है, ये ज़माने कदीम से। और मैं फिर वही बात कहूँगा कि बिलफ़र्ज़ मुहाल मान लिया जाए कि तारीख़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं बता सकते थे तो उमर तो बता देते। जैसे कि एक हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आज जितने भी लोग जिंदा हैं 100 साल के बाद वो सब मर जाएंगे। मतलब ये था कि 100 साल के बाद कोई भी सहाबी जिंदा नहीं रहेगा। तो ऐसा कोई उम्र बता देते हैं दुनिया की, तो भी आपका इस्तिंबात सही हो जाता। मसलन आज से 1400 साल के बाद, या आज से 1500 साल के बाद, आज से 1520 साल के बाद, साल तो थे ना, तभी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि आज से 100 साल के बाद जितने भी लोग अभी जिंदा हैं वो सब मर जाएंगे। तो ऐसा कुछ क़यामत के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो नहीं फरमाया कि आज से 1500 साल के बाद या 1450 साल के बाद या 1490 साल के बाद सब मर जाएंगे। ऐसी कोई बात तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं फरमाई। तो आपका इस्तिंबात ही गलत है और आपका ये कहना भी झूठ है कि तारीख़ तो पैदा नहीं हुई थी उस वक्त। ये सरासर झूठ है। रहा ये सवाल कि 1500 साल तो बताए हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो 1500 साल एकदम फिक्स से तो नहीं बताए कि उसके आगे पीछे 1 साल की भी मोहलत न दी गई हो। आप तो बिल्कुल फिक्स से बता रहे हैं और आपके पास इस बात की कोई दलील नहीं है। जब इनसे कहा गया कि जैसे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खिलाफत 30 साल कायम रहेगी, खिलाफत अला मिन्हाजुन नबुव्वह 30 साल रहेगी, इस तरह का कोई अरसा बताया है क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? तो सुनो क्या कहते हैं। हाँ, ये बात कीजिए ना, मैं तो ये पहले भी कह चुका हूँ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरसों का तयन कर दिया था। अब 70 साल की हदीस कोई मैंने अपने घर से तो नहीं लेके आई है, अच्छा, जिसमें जिक्र है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि आखिरी 70 साल। ये हदीस है, ये कोई मैं अपनी तरफ से कह रहा हूँ। क्या है जरा उसका मफहूम पेश। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि एक चक्की चलेगी। ओके, ठीक है ना,
کیونکہ میں جب ریسرچ کر رہا تھا نا، تو آپ نے اب 30 سال کی جو فرمائے خلافہ راشدین تھی، خلافت 30 سال کی ہوں گی، یہ حدیث میں نے اس زمانے کی خلافت پہ نہیں اٹھائی، اس کو آخری زمانے پہ اٹھائی، کیونکہ یہ حدیث اس سے جوڑتی ہے. جناب حدیث صحیح ہے، لیکن آپ کا استنباط غلط ہے، آپ کا استنباط بالکل غلط ہے. یہ واقعہ گزر چکا ہے، یہ پیشن گوئی پوری ہو چکی ہے، اور آپ ابھی تک لکیر کا فقیر بنے ہوئے ہیں. تو سنو عبد الباقی صاحب اس کا جواب دیتے ہیں. علیہ السلام نے 70 سال فرما دی، وہ روایت بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اس کے بارے میں محدثین کی کیا رائے ہے وہ بھی میرے سامنے موجود ہے. اسلام کی چکی 35 36 37 سال چلے گی، اس کی تشریح امت نے کیا کی ہے وہ بھی میں آپ کے سامنے پڑھ لیتا ہوں. جی کر لیں. لیکن عرض یہ ہے کہ یہ 35 اور یہ 70 وہ یہ ہے کہ آپ نے ان 35 اور ان 70 کو انہی ابھی سے لے کر 70 سال کیوں شمار. انہوں نے کل ایک حدیث آپ کے اس میں پڑھی کہ لا تقوم الساعة حتى تقاتل فئتان، 2 جماعتیں لڑیں گی، تقتلان فئتان عظیمتان، دعواہما واحد، ان کا دعویٰ ایک ہی ہے. ہوگا. جی انہوں نے اس کو آخری زمانے میں جس میں 90% لوگ مریں گے اس لڑائی پہ انہوں نے کہا کہ یہ وہ لڑائی ہے. جی. اب بدر الدین عینی رحمہ اللہ جو کہ حنفی ہیں، علامہ ابن حجر کے زمانے کے ہیں اور مڈ اسلام کے آدمی ہیں، جی. اور احناف کے نزدیک عمدۃ القاری فتح بخاری کی اعلیٰ ترین ایک شرح ہے. وہ کیا کہتے ہیں؟ اے جماعتانی، 2 جماعتیں، وہما فئۃ علی ابن ابی طالب و فئۃ معاویہ ابن ابی سفیان. یہ دونوں جماعتوں سے مراد امت نے، میں نے صرف ایک آدمی کا پڑھ رہا ہوں، انہوں نے یہ 2 جماعتیں جن کا دعویٰ ایک ہے، یعنی حق کا دعویٰ ہے، علی بھی سمجھتے تھے میں حق ہوں، معاویہ بھی سمجھتے تھے میں حق ہوں، وہ مراد اس فئتین سے مراد یہ آج کے زمانے کے 90% لوگ مرنے نہیں ہیں. اس سے مراد جنگ صفین میں علی اور معاویہ کی لڑائی مراد ہے. جی. تو ہم اس کو لے کر ہم اس کو لے کر آج کہتے ہیں کہ نہیں، اس فئتان سے مراد یہ ہے کہ آج کے زمانے میں 2 جنگیں ہوں گی. وہ ایک ملحمہ آ رہا ہے، وہ ملحمۃ العظیمہ آ رہا ہے، جس کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایک ملحمہ ہوگا جس میں 3 سے 33% جو ہے وہ ڈر کے بھاگ جائیں گے، اللہ ان کی توبہ قبول نہیں فرمائیں گے. 33% شہید ہوں گے، اللہ کے نبی نے فرمایا یہ بہترین شہداء ہیں. 33% کو فتح ملے گی، اللہ کے نبی نے فرمایا یہ قسطنطنیہ کو فتح کریں گے. یہ ملحمہ آئے گا جس میں ایک حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ ہر 1000 میں سے 999 مریں گے. اللہ اکبر. ٹھیک ہے، یہ ایک ملحمہ ہے، لیکن کب ہے یہ تاریخ پہ تیجانی صاحب سے اختلاف ہے. علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے اس حدیث کو اٹھایا ہے، یہ مسند احمد کی حدیث ہے. علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تدور روح الاسلام ل35 او 36 او 37، 35 سال 36 سال 37. اب یہ کون سے ہیں؟ اب اس کے بارے میں یہ لوگ کہتے ہیں وبلغني امام ابن کثیر رحمہ اللہ کہتے ہیں ان فی هذا اشارۃ الى الفتنة التي كان منها قتل عثمان سنة 35. یہ جو چکی ہے یہ اس وقت تک چلتی رہی جب 35 ہجری میں آ کر عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت ہو گئی. صحیح. ٹھیک ہے، آگے اب 70 سال کی جو روایت نے اٹھائی ہے اب وہ آگے جی. وہ اراد بالسبعین، وہ جو 70 ہے، ملک بنی امیہ، اس سے بنی امیہ کی حکومت مراد ہے. اچھا جی. فإنه بقي بين ما استقر لهم الملك، جب تک ان کی بادشاہت مضبوطی سے قائم تھی، الى ان ظهرت الدعاة بخراسان، جب بنو عباس اٹھے اس زمانے تک ان کی حکومت 70 سال رہی ہے. تو گویا اللہ کے نبی کی وہ حدیث جو 35 سال والی ہے وہ عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت پہ آ کے رک گئی، اور جو 70 سال والی ہے وہ معاویہ رضی اللہ عنہ کی خلافت سے شروع ہوئی جب صلح حسن رضی اللہ عنہ اور معاویہ رضی اللہ عنہ ہوا، یہاں سے شروع ہوا، اور جب بنو امیہ کمزور پڑنے لگے، بنو عباس مضبوط ہونے لگے، یہ وہ 70 سال ہیں. اچھا. اب تیجانی صاحب اس سے اس زمانے کے 70 سال نکال رہے ہیں، اس زمانے کے پیچھے 35 سال. فاروق تیجانی صاحب، آپ کا استنباط غلط ہے، باطل ہے، اور آپ ہر حدیث سے باطل استنباط کرتے ہیں اور اسے غلط ثابت کیا ہے عبد الباقی صاحب نے. اب اس کے آگے آپ کیا بکواس بکنے والے ہیں وہ بھی میں اپنے سامعین کو سنا دیتا تو اب اس حدیث سے دوں گا. جی ضرور دیجیے. اب اس حدیث میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جو دین ہے ان کے لیے قائم رہے گا 70 سال تک. تو کیا بنو عباس بنا دین کے تھے کیا؟ پوائنٹ ہے. اس کا جواب میں دوں گا. پہلی بات تو یہ حدیث صحیح نہیں ہے، زیادہ سے زیادہ حسن درجے کو پہنچتی ہے. دارالسلام نے اس پر حسن ہونے کا حکم لگایا ہے. مطلب یہ ہے کہ ایک حسن حدیث سے اتنے بڑے احکام ثابت نہیں کیے جا سکتے. دوسری بات یہ کہ کیا دین ختم ہو گیا تھا 70 سال کے بعد، اور عباسی خلافت جو گزری ہے وہ بنا دین کے تھی؟ تو میں یہ کہتا ہوں کہ آپ اس لفظ کا مطلب ہی نہیں سمجھے، اور میں آپ کو سمجھاتا ہوں ابن حجر عسقلانی کے ذریعے. وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ حافظ ابن حجر عسقلانی فتح الباری میں بیان کرتے ہیں کہ امر سے مراد وہ تمام امور ہیں جن کا تعلق بالواسطہ یا بلا واسطہ کسی نہ کسی طور پر
دین سے ہو. اور دین کا مطلب سمجھا رہے ہیں جیسے حکومت، سلطنت، صدارت، وزارت عظمیٰ، وزارت عالیہ، گورنری اور عمومی وزارت عدلیہ اور شرعی افتاء وغیرہ. لفظ دین جہاں پہ بھی آیا ہے اس کے الگ الگ معنی اور مفہوم ہوئے ہیں، لیکن اپنی اصل سے الگ نہیں ہوا ہے. یہ ہر جگہ دین کا ایک ہی معنی اور مفہوم نہیں نکالا جاتا ہے. مثلا عباسیوں کو کوئی دین نہیں تھا، یعنی لا مذہب تھے، یعنی کافر تھے، یعنی بے دین تھے. یہ مطلب تھوڑی نکلتا ہے اس کا. ہر جگہ ایک ہی مفہوم نہیں نکلتا ہے. مالک یوم الدین، اب یہاں سے آپ جوڑ لو، انصاف کے دن کا مالک، روز جزا کے دن کا مالک. دین سے مطلب کیا نکلا؟ انصاف نکلا، عدالت، حکومت اور قانون. جیسے کہ اللہ تعالیٰ یوسف کے بارے میں فرمایا کہ عزیز مصر کے دین کے مطابق تم اپنے بھائی بنیامین کو اپنے پاس روک نہیں سکتے تھے، مگر اللہ نے یہ سبیل آپ کے لیے پیدا کر دی. وہاں پر کیا ہے؟ عزیز مصر کے دین کے مطابق سے کیا مطلب ہے؟ دین کا مطلب قانون ہوا. عزیز مصر کے قانون کے مطابق. یہاں پہ بھی لفظ عربی میں دین آیا ہے. ہر چیز کو ایک ہی ڈنڈے سے ہانکنے لگے تم. اپنی غلط بات کو صحیح ثابت کرنے کے لیے کچھ بھی بولو گے.